अस्सलाम वालेकुम। नजम सेठी ऑफिशियल चैनल को देखने का बहुत शुक्रिया। प्लीज़ उसे सब्सक्राइब कीजिए, वो नोटिफिकेशन बेल है उसको प्रेस कीजिए। उससे ये होगा कि जैसे ही हम नया प्रोग्राम अपलोड करते हैं आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा और आप उसी वक्त उसको देख सकेंगे। थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू सेठी से सवाल। तो आइए आज का पहला सवाल सुनते हैं। अस्सलाम सिटी साहब, मेरा नाम शकील है और मैं मलेशिया में एक इंटरनेशनल स्टूडेंट हूँ, करंटली इन लॉकडाउन। ऑब्जर्वेशन है कि जो एक इंसान बॉर्डर पे अपनी ड्यूटी कर रहा है और जो इंसान हॉस्पिटल में ड्यूटी कर रहा है, मेरे लिए वो इक्वली इम्पोर्टेंट है। तो इन द फ्यूचर डू यू सी कि जो मेडिकल स्टाफ है, जो आपकी हॉस्पिटल्स हैं, उनको इतनी तवज्जो दी जाएगी, उनको इतना बजट कट दिया जाएगा जो डिफेंस में दिया जाता है? ऊपर नीचे आपके ख्याल से होएगा ये कोरोना की सिचुएशन के बाद? विल द गवर्नमेंट री इवैल्यूएट देयर बजट एक्सपेंडिचर्स? अच्छा शहील भाई, बात यह है कि मेरा ख्याल है एहसास तो हो ही जाता है, मगर क्या वसाइल हैं कि नहीं। अच्छा, अब बात यह है कि इस वक्त हम अपनी अफवाज के ऊपर कोई लगभग 1500 से 2000 अरब रुपया खर्च करते हैं, जिसके अंदर मुख्तलिफ एक्सपेंडिचर्स आ जाते हैं, एडमिनिस्ट्रेटिव, डिफेंस ओरिएंटेड, पेंशन्स वगैरह वगैरह, हथियार। हम अपनी हेल्थ के ऊपर मेरा ख्याल है 1 2 3 4 10 अरब रुपया खर्च करते होंगे, इससे भी शायद कम ही खर्च करते हैं। दूसरी बात यह है कि डिफेंस जो है वो फेडरल एक्सपेंडिचर है, वो फेडरल गवर्नमेंट करती है अपने बजट से, और जो हेल्थ है आफ्टर द 18th अमेंडमेंट वो फेडरल गवर्नमेंट ने प्रोविंसेस के वाले कर दिया कि भाई आप अपने बजट से ये पैसे किया करें, स्पेंड करें। तो पहला तो ये सवाल है कि क्या प्रोविंशियल हुकूमतें, उन्हें इस बात का एहसास हो गया कि पैसे खर्च करने हैं हेल्थ के ऊपर, और दूसरा ये कि क्या वफाक को भी, उसकी भी तो एक जिम्मेदारी है, क्या वो करेगी या नहीं करेगी, उसे एहसास होगा या नहीं होगा। मेरा ख्याल है ये तवक्को करना कि कुछ लंबा चौड़ा सबक हमारे हुक्मरान तबके ने सीखा है, ये तो नहीं, मुमकिन नहीं, क्योंकि ये कोई नई बात तो नहीं है। सबको पता है जो हालात हैं हमारे हेल्थ के। कोई नेशनल हेल्थ सर्विस नहीं है, कोई हेल्थ इंश्योरेंस नहीं है, दवाइयाँ फ्री नहीं मिलती। जो अस्पताल हैं वहाँ आपने देखा जो हाल है, जो पब्लिक के अस्पताल हैं, प्राइवेट अस्पताल बनते जा रहे हैं अमीरों के लिए, मगर गरीबों के लिए आप जाके देखें जो अशर है। तो अब बात यह है कि एहसास होगा कि हेल्थ भी एक नेशनल सिक्योरिटी का कंसर्न है, तो फिर जाके ये पैसे हेल्थ के लिए एलोकेट किए जाएंगे, मगर ये एहसास नहीं है। अभी भी आपने देख लिया, अभी आजकल के हालात में आपने देख लिया क्या हो रहा है। कोई लॉकडाउन नहीं हो रहा, लॉकडाउन तो नेशनल सिक्योरिटी का तकाजा है ना। आपकी इस्टेब्लिशमेंट ने कह दिया प्राइम मिनिस्टर साहब को कि लॉकडाउन करें। इनफैक्ट वो कर नहीं रहे थे तो इस्टेब्लिशमेंट ने खुद ही ये फैसला कर लिया कि लॉकडाउन होना चाहिए, अनाउंस कर दिया, क्योंकि नेशनल सिक्योरिटी का इशू बन जाता है। अगर ज़्यादा ये फैल जाए तो फिर फौज तक भी पहुंच जाती है, फिर सारी बंदे ही लम्हे पै जाते हैं और कारोबार बंद होने शुरू हो जाते हैं। इसलिए बेहतर यह है कि 1 2 माह के लिए कारोबार बंद करके सबको ठीक कर लिया जाए, जो कि फॉर्मूला बाकी दुनिया में लोगों ने इख्तियार किया, मगर यहाँ ऐसे नहीं हुआ। क्यों? कि अमीर लोग जो हैं, कारोबारी लोग जो हैं, मिडिल कारोबारी हों या अपर कारोबारी हों, बिजनेसमैन, इंडस्ट्रीज, वो तो कारोबार नहीं रोकना चाहते। वो तो अपने घरों में बैठे हुए हैं या अपने प्लश दफ्तरों में बैठे हुए हैं, पूरी सहूलतें हैं उनके पास, प्राइवेट अस्पताल हैं, बेस्ट मास्क हैं, बेस्ट इक्विपमेंट है, उन्हें तो फिक्र नहीं है कि उन्हें कुछ हो जाएगा। वो कह रहे हैं मजदूर आए और काम करें। तो अब आप खुद ही समझ लें, और हुकूमत जो है वो बिल्कुल उनकी बात सुनती है, और आज वाजे हो गया कि लॉकडाउन शॉकडाउन कोई नहीं, वो कह रहे हैं चलाओ चलाओ चलाओ, कारोबार चलाओ। तो अर्ज़ ये है कि इस किस्म के मसले हैं। मैं नहीं समझता कि फेडरल गवर्नमेंट जो है वो कोई ज़्यादा रिसोर्सेज एलोकेट करेगी। अगर तो गुर्बत कोई ख़त्म कर दें या गुर्बत की तरफ तवज्जो दें तो ये ऑटोमेटिकली ये मसले हल होने शुरू हो जाते हैं ना। आपने EOBI एक इदारा बनाया हुआ है, एम्प्लॉयज़ ओल्ड एज बेनिफिट्स, चले कुछ फ़ायदा होता है। इसी तरीके से एक नेशनल हेल्थ इंश्योरेंस भी तो हो सकती है ना, इसी तरीके के साथ अस्पताल और बन सकते हैं ना, तो ये सब कुछ हो सकता है। इसी तरीके के साथ जो यंग डॉक्टर्स हैं उनकी पे स्केल्स बढ़ सकते हैं ताकि दयानतदारी के साथ काम करें। वो तो बेचारे वैसे ही करते हैं, मगर ऐसे नहीं होता। हर रोज़ सुन रहे होते हैं आप कि वो स्ट्राइक पे जा रहे हैं, वो रो रहे हैं, वो ये हो रहा है, वो हो रहा है।
اور یہ اس کرائسس کے اندر تو آپ نے دیکھا کہ ان کو تو پروٹیکٹیو اکوپمنٹ نہیں ملی، اور ملتان میں نشتر میں میڈیکل کالج میں سب سے پہلے جو کیجولٹیز ہوئی ہیں وہاں ہوئی ہیں ڈاکٹروں کی. تو آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، ڈاکٹرز بھی ایک اثاثہ ہیں ہمارے ملک کے، اور سپاہی جیسے فرنٹ لائنز پہ ہیں. اور یہ بائی دا وے یہ کووڈ آج آپ کا خیال ہے یہ آج آیا کل چلا جائے گا، ایسی بات نہیں ہے. آگے جس طریقے سے ہم نے ارتھ کے ساتھ جو زیادتی کر رہے ہیں ہم، جس طریقے سے اس کو ریپ کر رہے ہیں ہم اس گلوب کو، اس کے ساتھ اور بھی بیماریاں نکلیں گی، اور بھی کلائمیٹ چینج کی وجہ سے تبدیلیاں آئیں گی جس کے لیے کوئی تیاری نہیں ہے. امیر طبقہ جیبیں بھر رہا ہے، دنیا کے سارے امیر اکٹھے ہوئے ہیں، غربت بڑھ رہی ہے، اور امیر اور غریب کے درمیان فاصلے بڑھ رہے ہیں. اس لیے یہ کون اس قسم کا انقلاب پاکستان میں لائے گا؟ جیسے انقلاب یورپ میں آئے تھے، انہوں نے اپنے لوگوں کا خیال کیا، کون لائے گا؟ بڑا مشکل ہے. آپ نے دیکھ ہی لیا جن سے توقع تھی کہ وہ تبدیلی لائیں گے، انہوں نے کس قسم کی تبدیلی وہ لے کے آئے ہیں، اور کس کے ساتھ مل کے وہ کام کر رہے ہیں. اس لیے یہ آپ کا خیال کہ آگے جا کے کوئی بجٹس ہمارے اس طریقے سے بنیں گے، میں سمجھتا ہوں اس کا 10% بھی نہیں ہوگا. جو پیسے آپ ڈیفنس پہ خرچ کر رہے ہیں اس سے 10% بھی اس کا آپ ہیلتھ پہ نہیں کریں گے. انفارچونیٹلی بڑی ہماری بدقسمتی ہے، اینڈ آئی ایم سوری کہ یہ بیڈ نیوز جو ہے میں آپ کو یہ دے رہا ہوں. میری دعا ہے، میری امید ہے کہ ہمارے امیر لوگ، ہمارے حکمران طبقہ بات سن لیں، سمجھ لیں، اور غریبوں کے لیے اور اپنی عوام کے لیے اس قسم کی سہولتیں پیدا کریں، تاکہ یہ سارے مسائل جو ہے آگے جا کے اگر آتے بھی ہیں تو ان کو صحیح طریقے سے ہم ڈیل کر سکیں. شاید رشید عرض کر رہا ہوں. سوال یہ ہے کہ آپ کا 20 اپریل کا پروگرام سنا ہے، جو ٹی وی کا پروگرام تھا. آپ نے بہت ڈیٹیل سے جو مختلف تھیوریز چل رہی تھی اس پر آپ نے بات کی، کافی ساری بات کی، لیکن ایک تشنگی رہ گئی، ایک بات رہ گئی. آپ نے اس کو کوئی اختتام نہیں دیا، کوئی اینڈ نہیں دیا کہ آخر یہ ہے کیا، اور پھر اس کا ابھی رزلٹ ہوگا کیا، یعنی اس کا اینڈ رزلٹ کیا ہوگا، کیا اس کا حل کیا ہوگا. اس پر آپ نے بات نہیں کی. میں چاہوں گا کہ اپنے اس چینل پہ یا ٹی وی کے شو میں ہی اس پہ اگر آپ مزید اس کو بات کریں کہ ایکچولی یہ کیا ہے، کیا واقعی قدرت کی طرف سے کوئی بیماری ہے، کوئی وائرس ہے، جو مختلف تھیوریز ہیں ان میں سے کوئی حقیقت ہے، اور اس کا سلوشن کیا ہے. بہت شکریہ. اچھا، اب شاید صاحب بات یہ ہے کہ میں نے بالکل یہ ڈسکس کیا تھا کہ مختلف تھیوریز ہیں، یہ کہاں سے آیا، کس نے اس کے پیچھے کون ہے، کیا نہیں. مگر سوال یہی کھڑا ہوتا ہے کہ کیا اس میں قدرت سے کی طرف سے یہ آیا ہے، یا اس کے اندر کوئی ہم لوگوں کا، انسان کا کوئی ہاتھ ہے. اب شک تو یہی ہے کہ انسان کا ہاتھ ہوتا ہے ہر وقت کسی نہ کسی چیز کے اندر. کوئی چیز خراب کر دیتا ہے انسان، کوئی توازن جو ہوتے ہیں قدرت کے ان کو ہم خراب کر دیتے ہیں، اور اس کی وجہ سے پھر یہ اس قسم کے حادثے آتے ہیں جو ہم کہتے ہیں قدرت کی طرف سے آئے. اس کے بارے میں بھی، کووڈ کے بارے میں بھی یہی ہے کہ یہ چائنا میں وہاں سے شروع ہوا، اس پہ تو اب کوئی شک نہیں ہے، اور یہ بھی ہمیں پتہ چل گیا کہ وہاں سے کہاں کہاں گیا ہے. اچھا، اب یہ جو وائرسز ہیں، آپ نے دیکھا تاریخ کے اندر 3-4 دفعہ بہت بڑے بڑے پینڈیمکس آئے ہیں اسی قسم کے بایولوجیکل. اسپینش فلو ہو گیا، پلیگ ہو گئی اس سے پہلے، اور یہ تو کچھ بھی نہیں ہے. آج آپ کہتے ہیں کہ جی 2-2.5 ملین لوگ انفیکٹ ہو گئے، تو کچھ بھی نہیں ہے. آپ کو پتہ ہے 1918 میں جب پہلی جنگ، ورلڈ وار جنگ چل رہی تھی، تو اس وقت جو اسپینش فلو جسے کہتے ہیں، حالانکہ اس کا اسپین کے ساتھ کوئی تعلق نہیں، اسپینش فلو جسے کہتے ہیں، وہ جب آئی، وہ بھی فلو کی اسٹرین تھی، اسی قسم کی وائرس تھی. تو اس وقت وہ جو چلتی رہی 6-8-9 مہینے چلتی رہی، اور تو کہتے ہیں کہ جی 50 ملین لوگ جو ہیں وہ مر گئے تھے اس کی وجہ سے. مطلب مجھے نہیں پتا اب اس وقت کہاں سے آئی ہے، کیا ہوا، اس کے اوپر بڑی تھیوریز ہیں، آج وقت نہیں ہے اس کے اوپر جانے کا. مگر کوئی ایسی صورتحال بن جاتی ہے جس سے کہ یہ وائرس میوٹیٹ کر جاتے ہیں. ہوا کے اندر تو جراثیم تو ہیں، اور آپ نے دیکھا جراثیم تو بنتے بھی ہیں. اگر آپ کو گندی چیزیں چھوڑ دیں کہیں تو وہاں پھر کچھ نہ کچھ پکنا شروع ہو جاتا ہے، بیکاز آف آکسیجن ان دی ایئر اینڈ ادر ایلیمنٹس ان دی ایئر، اور وہ پھر ایک قدرت کی طرف سے جراثیم بننے شروع ہو جاتے ہیں، جانور یہ چھوٹے چھوٹے انسیکٹس بننے شروع ہو جاتے ہیں بیکاز آف دی انوائرمنٹ، اور اس کے اندر کیا چیز گھوم رہی ہوتی ہے اس وقت. تو یہ تو آئیں گے،
یہ کووڈ کا بھی آپ نے دیکھا کتنے سٹرینز اب بن چکے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ جو چائنا کا سٹرین تھا وہ اسٹرانگ سٹرین نہیں تھا, مگر جب یہ یورپ میں پہنچا تو وہ میوٹیٹ کر گیا, اور میوٹیٹ کر کے خطرناک قسم کی ورائٹی بن گیا, اور وہاں سے یورپ سے پھر وہ امریکہ گیا, نارتھ امریکہ گیا, وہاں اور بھی زیادہ خطرناک وہ بن گیا. تو میرا خیال ہے اس وقت پاکستان ہندوستان کے اندر اس وقت کیوں اتنی اسٹرانگ انفیکشن نہیں ہے, اسی وجہ سے کہ وہ چائنا والا جو تھا, جو ویک سٹرین تھا, وہ آیا ہمارے یہاں, اور وہاں آ کے وہ اس سے میوٹیٹ